की सब आग बुझे, जैसे कोई एक बार कहे दिल से कोई एक बार कहे ملکے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. کیا خوب تیرا گھر ہے فرقان بھائی, آپ کی نظر. کیا خوب تیرا گھر ہے داماد علی تیرے, بولو داماد علی تیرے, علی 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 داماد علی تیرے. ہاں زہرا تیری دکھ سارے پڑھ لو, صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علی حبیب اللہ. کلام پیش کرتا ہوں, شامل ہے اس کلام میں. فرماتے ہیں شاعر, روک لیتی ہے آپ کی نسبت تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں, یہ کرم ہے یہ کرم ہے, ہاں یہ کرم ہے, یہ کرم ہے حضور کا ہم پر. ارے آنے والے عذاب ٹلتے ہیں, روک لیتی ہے آپ کی نسبت ارے تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے گئے, یہ کرم ہے کرم ہے حضور کا غم پر. ارے آنے والے عذاب ٹلتے ہیں, یہ کرم ہے حضور کا غم پر. ارے آنے والے عذاب ٹلتے ہیں, وہی بھرتے ہیں جھولیاں سب کی, کیونکہ وہ سمجھتے ہیں بولیاں سب کی. آؤ بازار مصطفیٰ کو چلے, ہم جیسے کھوٹے سے وہیں پہ چلتے ہیں. آؤ بازار مصطفیٰ کو چلے, ہم جیسے کھوٹے سے وہیں پہ چلتے ہیں. کہ اب ہمیں کیا کوئی گرائے گا, ارے ہر سہارا گلے لگائے گا, کیونکہ ہم نے خود کو ہم نے خود کو گرا لیا ہے وہاں, ارے گرنے والے جہاں سنبھلتے ہیں, یہ کرم ہے
سارے آنے والے عذاب ٹلتے ہیں. بولو سبحان اللہ سبحان اللہ. ایک اور کلام پیش کرتا ہوں, شامل ہو جائیں. سرکار دو عالم کے روح پر انوار کالم کیا ہوگا جب زلف کا ذکر ہے قرآن میں. بولو سبحان اللہ. جب زلف کا ذکر ہے قرآن میں تو رخسار کالم کیا ہوگا. سرکار دو عالم کے رخ پر سرکار دو عالم کے رخ پر انوار کالم کیا ہوگا جب زلف کا ذکر ہے قرآن میں تو رخسار کالم کیا ہوگا. کہو سبحان اللہ سبحان اللہ. اور جب ان کے گدا پر دیتے گئے شاہان زمانہ کی جھولی. کہو سبحان اللہ سبحان اللہ. جب جھولی محتاج کی جب یہ حال ہے تو مختار کالم کیا ہوگا. محتاج کی جب یہ حالت ہے تو مختار کالم کیا ہوگا. سمت علی ایک سمت عمر صدیق ادھر عثمان ادھر. ایک سمت علی ایک سمت عمر صدیق ادھر عثمان ادھر. جگمگ جگمگ تاروں میں مہتاب کالم کیا ہوگا. اور تیبہ سے ہوا جب آتی ہے او بے کل کو سکون مل جاتا. تیبہ سے ہوا جب آتی ہے بیکل کو سکون مل جاتا ہے. اس پار کی جب یہ حالت ہے تو اس پار کا عالم کیا ہوگا. چاہیے تو اشاروں سے اپنی کایا گی پلٹ دے دنیا کی گی شان ہے ان کے غلاموں کی. شیروز بھائی شیر آپ دوبارہ پڑھیں. بولو سبحان اللہ شیر پڑھیں. اور چاہے تو اشارے سے اپنے کایا ہی پر
काया पलट दे दुनिया की, मोहताज की जब ये हालत है तो मुख्तार का आलम क्या होगा। आखिर में सारे मिलके बोले सरकारे दो आलम के रुख पर अनवारे